नाजरीन, आपका मेज़बान नईम अख्तर संधू सिलसिलावार आगाही सीरीज़ के साथ हाजिर है। मौजू है कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने ऊपर ईमान लाने वाले मुसलमान हवारियों के एक ग्रोह से दरख्वास्त की जो अल्लाह की राह में उनकी मदद करें, जबकि कुरान शरीफ सह और इस्लामी मुफस्सिर की कुतुब में इन हवारियों के किसी एक काम के बारे में कोई तफसीलात अमली तौर पर नहीं है। दूसरा, कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के सब हवारी मुसलमान थे, जबकि इंजील मुक़द्दस के मुताबिक यीशु मसीह ने बहुत से शागिर्दों में से 12 शागिर्दों को चुना जो सब के सब यहूदी थे, और यीशु मसीह के साथ उनका रिश्ता उस्ताद और शागिर्द का था। यीशु मसीह का मुर्दों में से जी उठने के बाद इन शागिर्दों ने यीशु मसीह की तालीमात का प्रचार करना शुरू किया, जिससे सारी दुनिया में मसीहत फैली। 5वें हिस्से में गलत फहमियों का मुवाज़ना थी जैसा। नाज़रीन, उर्दू लुगत में हवारी का मतलब मददगार, वफादारी से काम करने वाला, दोस्त। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के इसहाब कुरान शरीफ की 6236 आयात में लफ्ज़ हवारी 5 बार आया है, और इन हवारियों के आसमानी दस्तरखान मतलब मायदा की मुनासबत से कुरान शरीफ की 5वीं मदनी सूरत का नाम अल मायदा है, जिसकी 120 आयात और 16 रकू हैं। जबकि इंजील मुक़द्दस के मुताबिक यीशु मसीह ने बहुत से शागिर्दों में से 12 को चुना जो सब के सब यहूदी थे, जिनकी अक्सरियत माहीगिरी और मसूल लेने वाले थे। जबकि यीशु मसीह के बाद इन शागिर्दों ने यीशु मसीह की तालीमात का प्रचार करना शुरू किया, जिससे सारी दुनिया में मसीहत फैली। और यीशु मसीह का मुर्दों में से जी उठने के बाद सब शागिर्दों का मकाम रसूलों का था। तकरीबन एक के सिवा बाकी तमाम शागिर्द शहीद हुए। उर्दू लुगत में शागिर्द का मतलब वो पैरोकार जो किसी उस्ताद मतलब मुअल्लम से सीखना या उससे तालीम हासिल करना शागिर्द कहलाता है। शागिर्द के मानी चेला, खिदमतगार, नौकर, तालिब इल्म। 5वें हिस्से में गलत फहमियों का मुवाज़नाती जायजा। मौज़ूआत में नंबर 1, कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मुसलमान हवारियों को कहना कि कौन मेरे मददगार होते हैं। कुरान शरीफ में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मदद करने के बारे में इन हवारियों के किसी एक काम के बारे में कोई तफसीलात अमली तौर पर नहीं है। जबकि इंजील मुक़द्दस के मुताबिक यीशु मसीह ने गलील की झील के किनारे अपने शागिर्दों का चुनाव शुरू किया जो सब के सब यहूदी थे, और उनकी तादाद और इंजील मुक़द्दस की कुतुब इन्हीं शागिर्दों ने तहरीर की जो उन्हीं के नामों से मंसूब है। नंबर 2, कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने हवारियों के लिए आसमान से ख़ुरान को उतरवाया, लेकिन आसमानी दस्तरखान मतलब मायदा में खाने वाली चीज़ों की तफसीलात अमली तौर पर नहीं है। लेकिन इस्लामी मुफस्सिर की कुतुब में दस्तरखान मतलब मायदा में उन तमाम खाने वाली चीज़ों का जिक्र किया गया है जो आसमान से मायदा मतलब दस्तरखान में सिर्फ उन हवारियों के लिए उतारी गई थी। जबकि इंजील मुक़द्दस में यीशु मसीह का अपने शागिर्दों के लिए आसमान से दस्तरखान मतलब मायदा मंगवाने का कोई वक़ुआ नहीं है। लेकिन यीशु मसीह ने 7 रोटियों और थोड़ी सी मछलियों से 4000 से ज़ायद आम लोगों को खाना खिलाया, और दूसरी बार 5 रोटियों और 2 मछलियों से 5000 से ज़ायद लोगों को खाने खिलाने के इलाही मोज़ात किए, जिनकी तफसीलात अमली तौर पर इंजील मुक़द्दस में दी गई हैं। नंबर 3,
कुरान शरीफ में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों के कारोबार मतलब उनके रोज़गार के बारे में कोई जिक्र नहीं है, लेकिन इस्लामी मुफस्सिरीन की कुतुब के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों का पेशा धोबी था, जबकि अंजील मुक़द्दस के मुताबिक यीशु मसीह का शागिर्द बनने से पहले उन शागिर्दों का पेशा माहीगिरी और टैक्स लेने वाले और तिब के डॉक्टर और मुअल्लिम थे। नंबर 4, कुरान शरीफ में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह की राह में उनकी मदद करने के बारे में कोई तफसीलात नहीं है, जबकि अंजील मुक़द्दस के मुताबिक यीशु मसीह के शागिर्दों का मिशन यीशु मसीह की तालीमात का प्रचार था कि वो खुदा के बेटे और दुनिया के निजात दहिंदा हैं और क़यामत के नज़दीक आसमान से दोबारा जल्द वापस आने वाले हैं। गलत फहमियों का मुवाज़नाती जायजा। नंबर 1, कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मुसलमान हवारियों का चुनाव और कहा, कौन मेरे मददगार होते अल्लाह की राह पर। हवारी बोले, हम दीने खुदा के मददगार हैं, तू हमें हक पर गवाही देने वालों में लिख ले। कुरान शरीफ की 6236 आयात में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों के नामों और उनकी तादाद और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मददगारी करने के बारे में कोई तफसीलात अमली तौर पर नहीं हैं। दूसरा, कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारी मुसलमान थे। सूरह कुरान शरीफ की 5वीं सूरत की 111वीं आयत। और जब मैंने हवारियों के दिल में डाला कि मुझ पर और मेरे रसूल पर ईमान लाओ, बोले हम ईमान लाए और गवाह रह कि हम मुसलमान हैं। कुरान शरीफ की 3वीं सूरत की 52 और 53 आयत। फिर जब ईसा ने उनसे कुफ्र पाया, बोला, कौन मेरे मददगार होते हैं अल्लाह की तरफ। हवारियों ने कहा, हम दीने खुदा के मददगार हैं, हम अल्लाह पर ईमान लाए और आप गवाह हो जाएं कि हम मुसलमान हैं। ऐ रब हमारे, हम इस पर ईमान लाए जो तूने उतारा और रसूल के ताबे हुए, तू हमें हक पर गवाही देने वालों में लिख ले। नंबर 3, कुरान शरीफ की 61 सूरत की 14वीं आयत। ऐ ईमान वालो, दीने खुदा के मददगार हो जाओ जैसे ईसा इब्ने मरियम ने। हवारियों ने कहा था, कौन है जो अल्लाह की तरफ होकर मेरी मदद करे। हवारी बोले, हम दीने खुदा के मददगार हैं। तो बनी इस्राइल से एक ग्रोह ईमान लाया और एक ग्रोह ने कुफ्र किया, तो हमने ईमान वालों को इनके दुश्मनों पर मदद दी तो गालिब हो गए। इस्लामी इंसाइक्लोपीडिया सफ़ा 277। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने यहूदियों से इनकार महसूस किया तो उन्होंने कहा, कौन लोग हैं जो अल्लाह की राह में मेरी मदद करेंगे। हवारियों ने कहा, हम अल्लाह की राह में मदद देने वाले हैं। जो लोग उस वक़्त हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मदद को खड़े हो गए वो साफ दिल थे, इस वजह से उनको हवारी कहा गया। इब्ने जरीर ने रवायत की है कि वो कपड़ा धोकर साफ और सफ़ेद किया करते थे, यानी ज़ात के धोबी थे। हवारी से मुश्तक है और इसके मानी खालस सफ़ेदी के हैं। इस वजह से खालस और साफ दिल दोस्तों को भी हवारी कहते हैं। कससुल अंबिया हाफिज़ मोहम्मद अब्दुल्ला रफ़ीक MA सफ़ा 728 के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों के नाम और तादाद लिखी है, जिसमें हवारी अपने आप को अब्दुल्ला मतलब अल्लाह के बंदे ज़ाहिर करते थे। जबकि अंजील मुक़द्दस के मुताबिक यीशु मसीह ने गलील की झील के किनारे अपने शागिर्दों का खुद चुनाव किया और उनकी तादाद काफ़ी थी, लेकिन यीशु मसीह ने उनमें से 12 को चुना जो सब के सब यहूदी थे। अंजील मुक़द्दस के मुताबिक यीशु मसीह जब इस दुनिया में थे
تو ان کے شاگردوں کا تعلق استاد اور شاگرد کا تھا، اور یسوع مسیح کا مردوں میں سے زندہ اٹھائے جانے کے بعد ان سب شاگردوں کا لقب رسولوں کا ہو گیا، اور مسیحیت میں وسیع تر مفہوم میں ہر وہ مسیح رسول ہے جسے یسوع مسیح کی منادی کرنے کو بھیجا جائے۔ لوکا کی انجیل 6 باب اس کی 13 سے 15 آیت۔ جب دن ہوا تو یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو پاس بلا کر ان میں سے 12 چن لیے اور ان کو رسول کا لقب دیا۔ شمعون جو پطرس کہلاتا ہے، اس کا بھائی اندریاس، یعقوب، یوحنا، فلپس، برتلمائی، متی، توما، حلفی کا بیٹا یعقوب، شمعون جو زلتیس کہلاتا ہے، یعقوب کا بیٹا یہودا اسکریوتی جو اس کا پکڑوانے والا تھا۔ متی کی انجیل 4 باب اس کی 17 سے 22 آیت۔ اس وقت سے یسوع مسیح نے یہ منادی کرنا اور یہ کہنا شروع کیا کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ اور اس نے گلیل کی جھیل کے کنارے پھرتے ہوئے 2 بھائیوں یعنی شمعون کو جو پطرس کہلاتا ہے اور اس کے بھائی اندریاس کو جھیل میں جال ڈالتے دیکھا کیونکہ وہ تھے ماہی گیر، اور ان سے کہا میرے پیچھے چلے آؤ تو میں تم کو آدم گیر بناؤں گا۔ وہ فوراً جال چھوڑ کر اس کے پیچھے ہو لیے، اور وہاں سے آگے بڑھ کر اس نے اور 2 بھائیوں یعنی زبدی کے بیٹے یعقوب اور اس کے بھائی یوحنا کو دیکھا کہ اپنے باپ زبدی کے ساتھ کشتی پر اپنے جالوں کی مرمت کر رہے ہیں، اور ان کو بلایا۔ وہ فوراً کشتی اور اپنے باپ کو چھوڑ کر یسوع مسیح کے پیچھے ہو لیے۔ نمبر 2، قرآن شریف کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریوں کے لیے آسمان سے دسترخوان مطلب مائدہ کو اتروایا، لیکن آسمانی دسترخوان مطلب مائدہ میں کھانے والی چیزوں کی تفصیلات نہیں ہیں، جبکہ قرآن شریف کی 5ویں سورت کا نام مائدہ اسی دسترخوان کی مناسبت سے ہے، جبکہ اسلامی مفسرین نے اپنی کتب میں آسمانی دسترخوان کی ان تمام کھانے والی چیزیں مثلا مچھلی، روٹی اور پھلوں کا ذکر کیا ہے جو آسمان سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں پر اتری تھیں۔ قرآن شریف کی 5ویں سورت کی 112 سے 115 آیت۔ جب حواریوں نے کہا اے عیسیٰ ابن مریم، کیا آپ کا رب ایسا کرے گا کہ ہم پر آسمان سے ایک خوان اتارے؟ کہا اللہ سے ڈرو اگر ایمان رکھتے ہو۔ بولے ہم چاہتے ہیں کہ اس میں سے کھائیں اور ہمارے دل ٹھہریں اور ہم آنکھوں سے دیکھ لیں کہ آپ نے ہم سے سچ فرمایا اور ہم اس پر گواہ ہو جائیں۔ عیسیٰ ابن مریم نے عرض کی اے اللہ، اے رب ہمارے، ہم پر آسمان سے ایک خوان اتار کہ وہ ہمارے لیے عید ہو، ہمارے اگلے پچھلوں کی، اور تیری طرف سے نشانی، اور ہمیں رزق دے، اور تو سب سے بہتر روزی دینے والا ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ میں اسے تم پر اتارتا ہوں، پھر اب جو تم میں کفر کرے گا تو بے شک میں اسے وہ عذاب دوں گا کہ سارے جہاں میں کسی پر نہ کروں گا۔ قصص الانبیاء، مولانا محمد عبدالرشید قاسمی، صفحہ 433۔ حضرت عیسیٰ کے حواری زیادہ تر غریب اور مزدور طبقہ لوگ تھے۔ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے درخواست کی کہ ہمارے لیے غیب سے روزانہ ایک دسترخوان نازل کر دیا جائے۔ اللہ تعالیٰ نے وحی نازل فرمائی، عیسیٰ تمہاری دعا قبول ہوئی، اور فرشتوں کو حکم دیا کہ مائدہ دسترخوان تیار کرو۔ دیکھتے دیکھتے اللہ کے فرشتے فضا سے آسمانی مائدہ لے کر اترے، جس میں تلی ہوئی مچھلیاں اور تر و تازہ پھل اور روٹیاں موجود پائیں، اور دسترخوان کھولتے ہی ایسی
नफीस खुशबू निकली कि उसकी महक ने सबको सरमस्त कर दिया। सब ने शिकम सेर होकर ये मैदा खाया, लेकिन ख्वान की मकदार में कोई कमी ना हुई। जबकि यसु मसीह का अपने शागिर्दों के लिए आसमान से दस्तरखान मतलब मायदा मंगवाने का कोई वाक़या नहीं है। लेकिन अंजील मुक़द्दस के मुताबिक यसु मसीह ने 5 रोटियों और 2 मछलियों से 5000 से ज़ायद अपने पीछे आने वाले आम लोगों की भीड़ को खाना खिलाया, जिसके 12 टोकरे टुकड़ों के बचे। दूसरी बार 7 रोटियों और थोड़ी सी छोटी मछलियों से 4000 से ज़ायद आम लोगों की भीड़ को खाना खिलाया, जिसके 7 टोकरे टुकड़ों के बचे। अंजील मुक़द्दस में इन मोजज़ात की तफसीलात अमली तौर पर बयान की गई हैं। यूहन्ना की अंजील 6 बाब उसकी 8 से 13वीं आयत। यसु मसीह के शागिर्दों में से एक ने यानी शमौन पतरस के भाई इंद्रियास ने उससे कहा, यहाँ एक लड़का है जिसके पास जौ की 5 रोटियां और 2 मछलियां हैं, मगर ये इतने लोगों में क्या है? यसु मसीह ने कहा, मैं के लोगों को बैठाओ, और उस जगह बहुत घास थी। बस वो मर्द जो तखमीनन 5000 थे बैठ गए। यसु मसीह ने वो रोटियां ली और शुक्र करके उन्हें जो बैठे थे बांट दी, और इसी तरह मछलियों में से जिस कदर चाहते थे बांट दिया। जब वो सेर हो चुके तो यसु मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा कि बचे हुए टुकड़ों को जमा करो ताकि कुछ ज़ाया ना हो। चुनांचे उन्होंने जमा किया और जौ की 5 रोटियों के टुकड़ों से जो खाने वालों से बच रहे थे 12 टोकरियां भरी। मरकज की इंजील 8 बाब उसकी पहली 3 आयत। उन दिनों में जब बड़ी भीड़ जमा हुई और उनके पास कुछ खाने को ना था, तो उसने अपने शागिर्दों को पास बुलाकर उनसे कहा, मुझे इस भीड़ पर तरस आता है, क्योंकि ये 3 दिन से बराबर मेरे साथ रही है और इनके पास कुछ खाने को नहीं। अगर मैं इनको भूखा घर रुखसत करूं तो राह में थक कर रह जाएंगे। अब्बास इनमें से दूर के हैं। 6 से नामी है। उनके पास 7 रोटियां और थोड़ी सी छोटी मछलियां थी। यसु ने उन पर बरकत देकर कहा कि ये भी उनके आगे रख दो। बस वो खाकर सेर हुए और बचे हुए टुकड़ों के 7 टोकरे उठाए, और लोग 4000 के करीब थे। फिर उनको रुखसत किया। नंबर 3, कुरान शरीफ की 114 सूरतों की 6236 आयत में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों के पेशे का कोई जिक्र नहीं है कि वो क्या क्या काम करते थे। लेकिन इस्लामी मुफस्सिरीन की कुतुब के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारी पेशे के लिहाज से धोबी थे। तफसीर इब्ने कसीर जिल्द अव्वल सफ़ा 429। ये लोग धोबी थे और हवारी इन्हें इनके कपड़ों की सफ़ेदी की वजह से कहा गया है। बाज़ कहते हैं कि ये शिकारी थे। सही ये है कि हवारी कहते हैं मददगार को। हवारी के लफ्ज़ी मैनी कपड़ा धोकर उसे साफ और उजला कर देने वाले के हैं। इस्लामी इंसाइक्लोपीडिया सफ़ा 277। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने इन यहूदियों से इनकार महसूस किया तो उन्होंने कहा, कौन लोग हैं जो अल्लाह की राह में मेरी मदद करें? हवारियों ने कहा, हम अल्लाह की राह में मदद देने वाले हैं। जो लोग उस वक़्त हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मदद को खड़े हो गए वो साफ दिल थे, इस वजह से इनको हवारी कहा। इब्ने जरीर ने रवायत की है कि वो कपड़ा धोकर साफ और सफ़ेद किया करते थे। ज़ात के धोबी थे। हवारी से मुश्तक है और इसके मायने खालस सफ़ेदी के हैं। इस वजह से खालस और साफ दिल दोस्तों को भी हवारी कहते हैं। नंबर 3,
جبکہ انجیل مقدس کے مطابق یسوع مسیح کے شاگردوں کی اکثریت پیشہ ور ماہی گیری اور مصول لینے والے تھے۔ یسوع مسیح کے زمانے میں ماہی گیری کی صنعت بہت زیادہ منافع بخش اور وسیع تھی۔ زبدی کے بیٹے یعقوب اور یوحنا کو جب یسوع مسیح نے اپنے شاگرد ہونے کے لیے بلایا تو وہ اپنا خاندانی کاروبار ماہی گیری کو اپنے باپ اور مزدوروں کے سپرد کر کے یسوع مسیح کے پیچھے ہو لیے، اور یہ پطرس اور اندریاس کے ساتھ ماہی گیری کا کام کرتے تھے۔ فلپس ایک مبشر تھا، لوکا ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ ڈاکٹر تھا، متی جس نے مصول لینے والی چوکی کو چھوڑ کر یسوع مسیح کی شاگردی اختیار کی۔ نمبر 4، قرآن شریف میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں کے کسی خدائی یا کسی کاموں کے مشن کے بارے میں کہ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیاتی میں یا ان کی وفات کے بعد ان کا مقصد یا کوئی کام کیا ہو، کوئی تفصیلات عملی طور پر نہیں ہیں۔ قرآن شریف کی 30 سورت کی 53 آیت، اے رب ہمارے، ہم اس پر ایمان لائے جو تو نے اتارا اور رسول کے تابع ہوئے، تو ہمیں حق پر گواہی دینے والوں میں لکھ لے۔ قرآن شریف کی 61 سورت کی 14 آیت، اے ایمان والو خدا کے مددگار ہو جاؤ، جیسے عیسیٰ ابن مریم نے حواریوں سے کہا تھا، کون لوگ ہیں جو اللہ کی طرف ہو کر میری مدد کرے؟ حواری بولے، ہم دین خدا کے مددگار ہیں۔ تو بنی اسرائیل سے ایک گروہ ایمان لایا اور ایک گروہ نے کفر کیا، تو ہم نے ایمان والوں کو ان کے دشمنوں پر مدد دی تو غالب ہو گئے۔ قرآن شریف بسیاستہ اور اسلامی مفسرین کی کتب میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں کے کسی ایک کام کے بارے میں کوئی بیان نہیں ملتا کہ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے وفات پا جانے کے بعد اللہ تعالیٰ کے کسی کام کو آگے بڑھایا ہو جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کے سپرد کر کے گئے تھے، اور نہ ہی حواریوں کے متعلق قرآن و حدیث میں ایسی کوئی آیت یا روایت نہیں ہے جس سے معلوم ہو سکے کہ حواریوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے کسی مشن کو آگے بڑھایا ہو، کوئی تفصیلات نہیں ہیں۔ جبکہ انجیل مقدس کے مطابق یسوع مسیح کے شاگردوں کی منزل ان کی تعلیمات کا ساری دنیا میں پرچار تھا، اور ان کے شاگردوں نے یسوع مسیح کی تعلیمات کو بڑی دلیری کے ساتھ یہودیوں، یونانیوں اور غیر اقوام میں تبلیغ کی، اور اس خوشخبری کو ساری دنیا میں پھیلایا کہ یسوع مسیح خدا کے بیٹے اور دنیا کے نجات دہندہ، اور قیامت کے نزدیک یسوع مسیح دوبارہ آسمان پر سے جلد آنے والے ہیں۔ یسوع مسیح کی مصلوبیت کے بعد ان کے تمام شاگردوں کا رتبہ رسالت کا تھا۔ جب یسوع مسیح اس دنیا میں تھے تو شاگردوں کا رشتہ استاد اور شاگرد کا تھا۔ یسوع مسیح کے بعد ان کے شاگردوں نے 60 سے 70 سالوں سے زائد عرصہ کے دوران یسوع مسیح کی تعلیمات، ان کے معجزات اور واقعات کو اپنی کتب میں تحریر کیا جو یسوع مسیح نے اس دنیا میں کیے تھے اور جس کے وہ چشمدید گواہ تھے، اور اناجیل کی کتب انہی کے ناموں سے منسوب ہے جو اس وقت مسیحیت کے پاس موجود ہے۔ دوسرا، انجیل مقدس کے یسوع مسیح نہ کوئی کتاب لے کر آئے تھے اور نہ ہی انہوں نے کوئی تحریر لکھ کر دی۔ اعمال کی کتاب 4 باب اس کی 33 ہے، اور رسول بڑی قدرت سے خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی گواہی دیتے رہے، اور ان سب پر بڑا فضل تھا۔ 19 اور 20 ہے، پطرس اور یوحنا نے جواب میں ان سے کہا کہ تم ہی انصاف کرو، آیا خدا کے نزدیک یہ واجب ہے کہ ہم خدا کی بات سے تمہاری بات زیادہ سنیں؟ کیونکہ ممکن نہیں کہ جو ہم نے دیکھا اور سنا وہ نہ کہیں۔ اعمال کی کتاب 5 باب اس کی 42 ہے۔ اور یسوع مسیح کے شاگرد ہیکل سلیمانی میں اور گھروں میں ہر روز تعلیم دینے اور اس بات کی خوشخبری سنانے سے کہ یسوع ہی مسیح ہے باز نہ آئے۔
متی کی انجیل 10 باب اس کی پہلی آیت۔ پھر یسوع مسیح نے اپنے 12 شاگردوں کو پاس بلا کر ان کو ناپاک روحوں پر اختیار بخشا کہ ان کو نکالیں اور ہر طرح کی بیماری اور ہر طرح کی کمزوری کو دور کرے۔ ناظرین، حاصل کلام یہ ہے قرآن شریف کی 30 سورت کی 52 اور 53 آیت، 61 سورت کی 41ویں آیت۔ 2 سورتوں کی 3 آیات کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان لوگوں میں کفر پایا اور کہا کہ کون میرے مددگار ہوتے ہیں، جبکہ ان کے مددگاروں کے ناموں اور کاموں کے بارے میں قرآن شریف، سیاستہ اور اسلامی مفسرین کی کتب میں کوئی تفصیلات نہیں ہیں، جبکہ انجیل مقدس کے مطابق یسوع مسیح نے 12 شاگردوں کو چنا اور یسوع مسیح کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد ان کا مقام رسولوں کا تھا۔ نمبر 2، قرآن شریف کی 5ویں سورت کی 111 سے 115ویں آیت، ایک سورت کی 5 آیات کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے مددگاروں کے لیے اللہ تعالیٰ سے آسمانی دسترخوان منگوایا۔ قرآن شریف کی 5ویں سورت اسی دسترخوان کی مناسبت سے المائدہ لائی، جبکہ انجیل مقدس کے مطابق یسوع مسیح کا اپنے شاگردوں کے لیے آسمانی دسترخوان منگوانے کا کوئی واقعہ نہیں ہے۔ یسوع مسیح نے 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں سے 5000 سے زائد عام لوگوں کو کھانا کھلایا، جس کے 12 ٹوکرے ٹکڑوں کے بچے۔ دوسرا 7 روٹیوں اور تھوڑی سی مچھلیوں سے 4000 سے زائد عام لوگوں کو کھانا کھلایا، جس کے 7 ٹوکرے ٹکڑوں کے بچے۔ نمبر 3، قرآن شریف میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں کے کاروبار کے بارے میں کوئی تفصیلات نہیں ہیں، لیکن اسلامی مفسر ان کے حواریوں کا پیشہ دھوبی بتایا ہے، جبکہ انجیل مقدس کے مطابق یسوع مسیح کے شاگردوں کی اکثریت ماہی گیری، مصول لینے والے اور ڈاکٹر تھے۔ نمبر 4، قرآن شریف، سیاستہ اور اسلامی مفسرین کی کتب میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں یا ان کی وفات کے بعد حواریوں کے کسی ایک خدائی کاموں کے بارے میں کوئی معلومات نہیں ہیں، جبکہ مسیحی ایمان عقیدہ اور انجیل مقدس کے مطابق یسوع مسیح کے سب شاگردوں نے یسوع مسیح کے ساتھ وفاداری سے خدمت کی۔ یسوع مسیح کا مردوں میں سے زندہ ہو جانے کے بعد ساری دنیا میں ان کی تعلیمات اور معجزات کو اپنی اپنی کتب میں تحریر اور تبلیغ کیا۔ انجیل مقدس کی کتب ان کے شاگردوں کے ناموں ہی سے منسوب ہیں۔ ناظرین، قرآن شریف، سیاستہ اور اسلامی مفسرین کی کتب کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواری اور انجیل مقدس کے مطابق یسوع مسیح کے شاگرد الگ الگ ہیں۔ دونوں مذہبی کتب میں جو کچھ بیان ہوا ہے ان کی حقیقت حال اور ثابت شدہ واقعات کے ساتھ وابستہ قول و فعل اور روایات اور واقعات کی تفصیلات جو ان کتب میں بیان کی گئی ہیں بالکل جدا جدا ہیں۔ ان کو ایک کہنا، ماننا یا پیش کرنا بہت بڑی غلط فہمی ہے، اور اس فرق سے دونوں مذاہب کے ناظرین اور علماء کرام کا موجودہ علمی دور میں باخبر ہونا بہت ضروری ہے، جبکہ دونوں مذاہب کے درمیان اکثر و بیشتر اختلافات خود ساختہ اور انسانی ذہنوں کی پیداوار ہیں، چونکہ دونوں مذاہب کے لوگ خود تحقیق نہیں کرتے، صرف سنی سنائی باتیں سنتے اور اسی پر عمل کرتے ہیں۔ اور جب قرآن شریف اور بائبل مقدس کی مذہبی اصطلاحات کی تشریح، تصورات اور معنی کی بات ہو تو بظاہر مشترک اصطلاحات حقیقت اور معنویت کے لحاظ سے بالکل مختلف ہیں۔ دوسرا، اکثر اختلافات مذہبی کتب کے مختلف الفاظ اور واقعات کو اپنی مرضی کے معنی پہنانا اور پیش کرنا، لیکن حقیقت پسندی اور صاف گوئی انسان کو بے شمار غلطیوں اور رنجوں سے محفوظ رکھتی ہے، جبکہ عالمانہ بات یہ ہے کہ تنقید سے پہلے تحقیق، الزام سے پہلے ثبوت اور اختلاف سے پہلے دلیل رکھنا اعلیٰ ظرف کی علامت ہے۔ اور اگر دونوں مذاہب کے ناظرین اور علماء کرام اپنے اپنی مذہبی کتب کے مطابق جو یہ کتابیں ان کو سکھاتی
بتاتی اور کہتی ہیں۔ اگر اسی پر عمل کریں اور انسانی رشتوں سے ایک دوسرے کی برداشت کریں تو ہماری یہ دنیا امن کا گہوارہ بن سکتی ہے۔ مسلمہ حقیقت یہ ہے کہ انسان پیدائشی طور پر کسی سے نفرت نہیں کرتا، نفرت کرنا اسے سکھایا جاتا ہے، ورنہ انسان کی فطرت تو محبت کرنا ہے۔ ناظرین، سلسلہ وار آگاہی سیریز میں آئندہ موضوع ہے قرآن شریف کے مطابق کافروں کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی خفیہ تدابیر، لیکن ان خفیہ تدابیر کی کوئی تفصیلات عملی طور پر نہیں ہیں، جبکہ انجیل مقدس کے مطابق یسوع مسیح کو مصلوب کرنے کا یہودی مخالفین کا خفیہ منصوبہ چھٹے حصے میں غلط فہمیوں کا موازناتی جائزہ۔ تھینک یو ویری مچ۔